سلامي لقوم كرام بدوا في الظلام. بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة، صدق الله العظيم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: ماذا علمته وماذا أدبته. عزیز دوستوں، پردہ نشین عزت دار ماں اور بہنوں، آج آپ کے مکتب مدینہ مسجد کا یہ سالانہ پروگرام ہے، اور اس پروگرام کے اندر آپ نے بچوں کا مظاہرہ دیکھا، بچوں نے اپنی تعلیمی قابلیت کا آپ کے سامنے اظہار کیا، اور یقیناً یہاں جتنی ماں اور بہنیں اور جتنے بڑے حضرات موجود ہوں گے، یہ منظر آپ نے شاید زندگی میں پہلی مرتبہ دیکھا ہوگا، کیونکہ ہمارے پاس مکاتب کو منظم طریقے سے چلانے کا اس سے پہلے کوئی نظام نہیں تھا، جو نظام اللہ کے فضل و کرم سے اس وقت چل رہا ہے. اور آپ تنہا دیکھیں کہ یہاں پر اتنے بچے اور اتنے بچیاں مکتب کے اس نورانی ماحول کے ذریعے سے فائدہ اٹھا رہے ہیں. آپ تو ان بچے اور بچیوں کو دیکھ رہے ہیں، لیکن ہم ان بچے اور بچیوں کی شکل میں مستقبل کے خاندانوں کو دیکھ رہے ہیں. مکاتب اس وقت امت محمدیہ کے اندر اس سے زیادہ ضروری ہے جتنا کہ زیادہ ضروری ہم اپنے بچوں کو اسکول بھیجنا سمجھتے ہیں، کیونکہ آج کل کے جتنے اسکول ہیں، کانوینٹ اسکول، مشنریز اسکول، شیشو مندر، یہ سارے کے سارے ایمان کے لٹیروں کی جانب سے چلائے جاتے ہیں، اور مکاتب ایک ایسا نظام ہے جہاں پر بنیادی طور پر ایمان کی حفاظت کی جاتی ہے. آج امت محمدیہ کو اور مسلمان ماں اور باپ کو یہ بات بہت اہمیت کے ساتھ سمجھنا ضروری ہے کہ آج کے دور میں فتنے پہلے دور کے مقابلے میں بڑی تیزی سے بڑھ رہے ہیں، پھیل رہے ہیں، اور چھوٹے چھوٹے معصوم بچوں کے ایمان کو خراب کرنے کے لیے، غلط طریقے سے ان کی عقیدوں کی تربیت کرنے کے لیے باطل طاقتیں ایڑی چوٹی کا زور لگا رہی ہیں. آپ کو معلوم ہے کہ جس وقت ہندوستان کے اندر انگریزوں نے یہاں پر قبضہ کیا تھا، اور یہاں پر انہوں نے جگہ جگہ پر اسکول قائم کیے، انگریز اس ملک میں آیا تھا کاروبار کے نام پر، ایسٹ انڈیا کمپنی کے نام پر، لیکن یہاں آنے کے بعد انگریزوں نے حکومتی طور پر اپنے پنجے گاڑنے کے بعد جو سب سے پہلا کام کیا وہ تھا انگلش میڈیم اسکولوں کو قائم کرنے کا. جگہ جگہ پر انہوں نے مشنری اسکول، کانوینٹ اسکول قائم کیے، اور ان کا زیادہ تر فوکس پرائمری اور اپر پرائمری تک تھا. آپ دیکھیں کہ انگریزی سسٹم ڈگریوں کے یا پھر انٹر کے یا پھر پی جی وغیرہ کالجز یا یونیورسٹیز نہیں چلاتے، وہ لوگ ان کے پاس ایک نظام ہے، وہ لوگ پرائمری اور اپر پرائمری تعلیم کی طرف زیادہ توجہ دیتے ہیں، کیونکہ ان کا یہ خیال ہے اور یہ بالکل صحیح خیال ہے کہ بچوں کے ذہنوں کی جو صحیح نشو نمائی ہوتی ہے وہ اپر پرائمری اور اپر پرائمری کی تعلیم تک ہی ہوتی ہے. بچہ بچپن کی اس عمر کے اندر جو کچھ سیکھ لیتا ہے اور جو کچھ سمجھ لیتا ہے وہی چیز اس کو زندگی بھر باقی رہتی ہے. یہ بچے خاموش بیٹھو، یہ بچوں خاموش بیٹھو، 10-15 منٹ بولنا ہے، ذرا اطمینان سے بولنے دو.
خاموش بیٹھو نہیں تو اٹھ کے چلے جاؤ. تو جس وقت انگریزوں نے اس ملک کے اندر تعلیمی سسٹم کو چلایا تو انہوں نے لارڈ میکالے کا سلیبس یہاں پر رائج کیا, اور جس وقت لارڈ میکالے نے اس ملک کے لوگوں کو انگریزی تعلیم کی شکل میں اپنا سلیبس دیا تو اس نے ایک جملہ کہا تھا جو جملہ آج تاریخ کی کتابوں کے اندر محفوظ ہے. لارڈ میکالے نے کہا تھا کہ ہم ان اسکولوں کے ذریعے سے اور ہمارے اس نصاب کے ذریعے سے ایک ایسی قوم کو تیار کریں گے جو قوم رنگ و بو کے حساب سے ایشین ہوگی, ایشیا کی رہنے والی, انڈیا کی رہنے والی ہوگی, مگر اپنے دل و دماغ کے حساب سے وہ انگریزی ہوں گے. اور ایسا ہی ہوا. اس کے نتیجے میں اس ملک کے اندر پھر اس درجے فتنہ اور فساد پھیلا. آگے چل کر جن لوگوں نے اس ملک کی آزادی کے جنگ کے اندر حصہ لیا, جتنا ان لوگوں کو دشمنوں سے چیلنجوں کا سامنا کرنا پڑا اس سے زیادہ چیلنجوں کا سامنا ان لوگوں کو ہم وطن لوگوں سے کرنا پڑا. یہ علی گڑھ مسلم یونیورسٹی جو ہے اس کے بانی تھے محمد علی, اس کے بانی تھے سر سید احمد خان. سر سید احمد خان, ان کے نام میں سید بھی لگا ہوا ہے, خان بھی لگا ہوا ہے, اور انگریزوں نے ان کو نئی ڈھوٹ کا لقب بھی دیا تھا. تعلیمی قابلیت بہت اونچی تھی سر سید احمد خان کی. لیکن جس وقت سر سید احمد خان نے علی گڑھ مسلم یونیورسٹی قائم کیا تھا 1919 کے اندر, آج سے 100 سال پہلے, اس موقع پر انہوں نے اس یونیورسٹی کے بنانے کے مقصد کو بیان کرتے ہوئے کہا تھا کہ 1857 کی غدر کی جنگ کے اندر انگریزوں کو مسلمانوں سے جو غلط فہمیاں ہوئی ہے کہ مسلمان انگریز سسٹم کے خلاف ہے, ان کی غلط فہمیوں کو دور کرنے کے لیے یہ یونیورسٹی قائم کی جا رہی ہے. یہاں سے ایسے بچوں کو تعلیم دے کر نکالا جائے گا جو بچے انگریزی تعلیم کے اندر ماہر ہوں گے, اور وہ آگے چل کر مسلمان اور انگریزوں کے درمیان میں پھیلی ہوئی غلط فہمیوں کو مٹائیں گے. سر سید احمد خان اسی سلیبس کے پڑھے ہوئے تھے لارڈ میکالے کے, اسی لیے انہوں نے علی گڑھ مسلم یونیورسٹی بھی قائم کیا تو اسی نظریے کے ساتھ کہ انگریزوں کی غلامی کی جائے گی اور انگریزوں کی غلط فہمیوں کو دور کیا جائے گا. یہ تو علماء دیوبند کا اور جمعیت العلماء کا کارنامہ ہے کہ بعد میں علماء دیوبند نے, جمعیت العلماء نے سر سید احمد خان صاحب کے بھی دماغ کو ٹھیک کر دیا اور ان کے خیالات کو بھی انہوں نے بدل دیا. بہرحال ایک الگ موضوع ہے. اصل میں یہ آپ کے سامنے بتانا چاہتا ہوں کہ ہمارے یہ جو مکاتب ہے, یہ مکاتب بنیادی طور پر امت کے اندر دین و ایمان کو باقی رکھنے کا بنیادی کام کرتے. اگر یہ مکاتب ہمارے درمیان میں باقی نہ رہے تو پھر امت کے دین و ایمان کی کوئی گارنٹی نہیں دی جا سکتی. اور آج چونکہ تعلیم کے اندر کمپٹیشن بہت زیادہ ہو گیا ہے, تعلیم کے میدان کے اندر مسابقتیں بہت زیادہ ہو گئی ہے, تب ایسی شکل کے اندر جبکہ ہمارے بچے پرائمری اسکولوں سے نکل کر اپر پرائمری سے ہو کر جب اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے کے لیے جائیں گے تو وہاں جب ہمارے بچے پہنچتے ہیں, اگر ان کو بچپن سے بنیادی تعلیم نہ دی جائے, اگر ان کو خدا اور اس کی رسول کی پہچان نہ کرائی جائے, اگر ان کو بچپن سے اسلام کے بنیادی عقیدوں کو نہ سکھایا جائے, تو پھر ان کی حالت آگے جا کر دین و ایمان کو بچانا بہت مشکل ہو جائے گا. ابھی میں آپ کے پاس سے آ رہا تھا مٹپلی سے, میں نے اپنا واٹس ایپ کھولا بس کے اندر, ایک صاحب نے مجھے میسج کیا. میں نے کہا کہ آج کے اس پروگرام میں اس میسج کو رکھنا کافی اہم بھی ہوگا اور لوگوں کو سمجھ میں آئے گا, لیکن یاد رکھیں کہ میرے اس میسج کو سننے سے پہلے آپ یہ مت سوچیں کہ اتنے اچھے اچھے لوگ بگڑ گئے تو پھر ہمارا کیا حال. بگڑنے کا جب وقت آتا ہے تو اچھے اچھے بھی بگڑتے ہیں, برے برے بھی بگڑتے ہیں, تعلیم یافتہ بھی بگڑتے ہیں, ان پڑھ جاہل لوگ بھی بگڑتے ہیں. ہمارے اس ملک کے اندر دینی تعلیم کے جو بڑے بڑے ادارے ہیں ان کے اندر ایک مشہور ادارہ ہے, میں اس ادارے کا نام نہیں لوں گا. ایک صاحب ہے, مولانا ہے, عالم ہے, اس ادارے کے پڑھے ہوئے, وہاں سے نکل کر پھر انہوں نے جا کر علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کے اندر ایڈمیشن لیا اور لے کر وہاں انگلش کی تعلیم اور آگے پتہ نہیں کیا کیا کورس کر رہے تھے. آج انہوں نے اپنے فیس بک وال پر 3 گھنٹے پہلے انہوں نے ایک پوسٹ کی. عالم دین ہے, جید عالم ہے, عربی کے اندر صلاحیت ہے, لیکن عالم بننے کے بعد گئے دنیاوی تعلیم حاصل کرنے کے لیے ایک یونیورسٹی, اور وہاں جا کر آج انہوں نے اپنے فیس بک وال کے اوپر جو پوسٹ کی وہ میں آپ کے سامنے پڑھ کر سنا رہا ہوں. انہوں نے لکھا کہ میں اپنے کفر کا اعلان کرتا ہوں,
دے دو فتویٰ میں واجب القتل ہوں، نہیں چاہیے اسلام کے نام پر بے وقوف بنانے والا معاشرہ۔ یہ ایک عالم دین کا وال ہے، ایک عالم دین کی پوسٹ ہے، اور آج کی بالکل 3 گھنٹے پہلے کی۔ مدارس کے اندر دین و ایمان کی حفاظت کی جاتی، لیکن اس کے باوجود بھی زمانے کے اندر برائی اس تیزی کے ساتھ پھیل رہی ہے، اور زمانے کے اندر ذہنی ارتداد اس تیزی کے ساتھ پھیل رہا ہے کہ دیندار ماں اور باپ کی تربیتیں پانے والا بچہ اور بچی گارنٹی نہیں دی جا سکتی کہ آگے جا کر وہ اپنے دین و ایمان کو بچا سکیں گے۔ اور ماحول اس درجے زہر آلود ہے اس وقت، اور اس درجے فتنہ اور اس درجے کے ارتداد اور ذہنی آوارگی معاشرے کے اندر پھیلی ہوئی ہے کہ آج دنیا کے اندر کہیں بھی جا کر اپنے دین و ایمان کو بچانا بڑا چیلنج ہو گیا۔ اور مسلمانوں کے لیے سب سے بڑا اعزاز یہ ہے کہ ہم اپنی زندگی اللہ تبارک و تعالیٰ نے جیسے بھی دی ہے، جیسے تیسے کر کے زندگی گزار دیں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی دی ہوئی ہے جو امانت ہے ایمان کی دولت، اس ایمان کی دولت کو ہم دنیا سے بچا کر لے کر جائیں۔ اگر آج کے زمانے میں کوئی ماں باپ اپنے اولاد کو پیٹ بھر کھانا نہیں دیتے، اور ان کے لیے اچھے کپڑوں کا انتظام نہیں کرتے، ان کے رہنے سہنے کے لیے اچھے مکان کا انتظام نہیں کرتے، چلے گا؟ لیکن آج کے ماں باپ کا اپنی اولاد کے لیے سب سے بہترین گفٹ اور سب سے قیمتی تحفہ یہ ہے کہ ان کی آج کے ماں باپ اپنی اولاد کو دین و ایمان کی حفاظت کا گڑ سکھائے، بچوں کے ذہنوں کے اندر بچپن سے عقیدے کو بٹھایا جائے۔ آج ہم مسلمانوں کے اندر بڑی عجیب حالت، اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا، اے ایمان والو اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو جہنم کی آگ سے بچاؤ۔ ہم اپنے بچوں کو نقصان سے بچاتے ہیں، گرما آ گیا گرمی سے بچاتے ہیں بچوں کو، باپ گرمی کے اندر 10-11 بجے کے بعد باہر نکلتا ہے، بچہ آنا چاہتا ہے باپ لے کر نہیں جاتا، کیونکہ باپ کا یہ خیال ہے کہ اگر جائیں گے تو بچے کو لو لگ جائے گی۔ آگ برس رہی ہے، اس درجے گرما کا موسم ہے، شدت کی گرمی ہے، لیکن باپ اپنے بچے کو نہیں لے کر جاتا، اور گھروں کے اندر حسب استطاعت پیانوں کا، کولروں کا، اے سیوں کا انتظام بچوں کو گرمی سے بچانے کے لیے، اور جب ڈینگو کی وبا چلتی ہے تو بچوں کو مچھروں سے بچانے کے لیے، ڈینگو کی وبا سے بچانے کے لیے پتہ نہیں ماں باپ کیا کیا تدبیریں کرتے ہیں۔ ہر قسم کی کوشش ہم اپنے بچوں کو دنیاوی نقصانات سے بچانے کی کرتے ہیں، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے مسلمانوں کو مخاطب کرتے ہوئے فرمایا کہ اے ایمان والو اپنے آپ کو اور اپنے بچوں کو جہنم کی آگ سے بچاؤ۔ آج مسلمان گھرانوں کے اندر ہم ماں باپ اپنے بچوں کو ہر نقصان سے بچانا تو چاہتے ہیں، لیکن آخرت کے نقصان سے بچانے کا ہمارے پاس کوئی پلان نہیں، اور ہمارے پاس کوئی خاکہ نہیں ہے، اور ہمارے پاس ان بچوں کے دین و ایمان کے تحفظ کا اور ان بچوں کے دین و ایمان اور ان کے عقائد کو بچانے کا ہمارے پاس کوئی پروگرام نہیں ہے۔ ہمارے پاس ہم اپنے بچوں کو جہنم کی آگ سے نہیں بچاتے، اسی لیے آپ دیکھیں گھروں کے اندر کیا حالت ہے۔ ہم لوگ سارے اسی معاشرے کے رہنے والے ہیں، اسی کلچر اور اسی سوسائٹی کے اندر ہم زندگی گزارنے والے ہیں، گھروں کے اندر ہم دیکھیں گے تو ہمیں بخوبی طور پر اندازہ ہو جائے گا، عجیب حالت ہے گھروں کی۔ چھوٹے چھوٹے معصوم بچے ہیں اور ان کو موبائلوں کی ساری آپریٹنگ آ رہی ہے، موبائل چلانا جانتے ہیں ہمارے بچے، لیپ ٹاپ چلانا جانتے ہیں، ٹیب چلانا جانتے ہیں۔ اگر ہمارا بچہ کوئی چیز نہیں جانتا تو وہ کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ نہیں جانتا، اگر ہمارا بچہ کوئی چیز نہیں جانتا تو وہ یہ نہیں جانتا کہ اسے پیدا کرنے والا کون ہے، کون اس کے اچھے برے کا مالک ہے، کون اسے عزت اور ذلت دے گا، کون اسے بیماری اور صحت دے گا، کون اس کی زندگی اور موت کا مالک ہے، یہ نہیں معلوم ہمارے بچوں کو۔ ہمارے بچوں کو سب معلوم، کرکٹروں کے بارے میں معلوم، کوہلی کے بارے میں کوئی نہیں جانتا، وراٹ کوہلی کے بارے میں چھوٹے چھوٹے بچے آپ کو بتا دیں گے، یہ ناچنے گانے والے گویوں کے بارے میں کون نہیں جانتے۔ مسلمان گھرانوں کے اندر بچہ بچہ ان چیزوں سے واقف ہے، اگر ہمارے بچوں کو نہیں معلوم تو ان کا نبی کون تھا یہ نہیں معلوم، ان کے نبی کی کتنی بیویاں تھیں یہ نہیں معلوم، ان کے نبی کے بیٹیاں کتنے تھے، ان کا خاندان کیا تھا، ان کے صحابہ کون تھے، اور نبی کے دین اسلام کے لیے قربانیاں کیا تھیں یہ نہیں معلوم ہمارے بچوں، اور کیسے معلوم ہوگا بچوں کو جبکہ ماں باپ کو نہیں معلوم۔ اگر ماں باپ کو معلوم ہوتا تو بچوں کو معلوم ہوتا۔ مجھے اچھی طریقے سے یاد ہے کہ ہمارے بچپن کے اندر ہمارے برکت پورہ مٹ پلی کے اندر ہمارے محلے کے ایک نانی تھے، بچپن میں انہوں نے ہمارے سامنے یوسف علیہ السلام کا قصہ سنایا تھا۔ یوسف علیہ السلام کا قصہ بعد میں تفاسیر کے اندر ہم نے پڑھا،
اور اس قصے کی باریکیوں کو ہم نے جانا، لیکن ہمیں بچپن سے سیدنا یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کا تعارف اس بوڑھی استادی ماں کی جانب سے ملا تھا. آج ہمارے معاشرے کے اندر ایسی استادی ماؤں کا سسٹم ختم ہو گیا، جتنے بھی تھے وہ جا کر قبر کے اندر آرام کی نیند سو رہے ہیں، اور اب جو کچھ باقی رہ گئے ہیں وہ بس چغلیاں کرنے والی عورتیں، غیبتیں کرنے والی عورتیں. ماں باپ کو دین کے بارے میں کوئی خبر نہیں، اپنی اولاد کے بارے میں کوئی فکر نہیں. یہ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا کرم ہے کہ آپ کے اپنے علاقے کے اندر یہ مکاتب چل رہے ہیں، اور ان مکاتب کے اندر جو ماں باپ باشعور ہیں اپنے بچوں کو بھیج رہے ہیں. لیکن کیا یہ جو بچے ہمارے سامنے بیٹھے ہوئے ہیں یہ مدینہ مسجد کے حلقے رحیم پورے سے تعلق رکھنے والے، یا مومن پورا، یا اطراف کی جو ہماری بستیاں ہیں، کیا وہاں کے 100% بچے ہیں یہ؟ جواب بالکل نامے. یہ بچے ہمارے گھروں کے 100% بچے نہیں ہیں. ابھی بھی ہمارے گھروں کے اندر سے اکثر طبقہ ایسا باقی رہ گیا جو اپنے بچوں کو مکتب نہیں بھیجتا. کیوں نہیں بھیجتے صاحب؟ کیا آپ کو اپنے بچوں کے مستقبل کے بارے میں فکر نہیں؟ آپ اپنے بچوں کا فیوچر نہیں جما سکتے؟ آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ بزرگان دین میں جو اہل اللہ گزرے ہیں، جو بڑے اکابر گزرے ہیں، ایک جلی نام ہے اس میں سیدنا بایزید بستامی رحمت اللہ، سیدنا جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ کا. جنید بغدادی کا نام آپ نے سنا ہوگا، ولیوں کے سر کے تاج، امام الاولیاء، اور بڑے درجے کے عرفاء عارفین کے اندر، بڑے درجے کے اہل اللہ کے اندر گزرے ہیں سیدنا جنید بغدادی. جنید بغدادی کیا تھے؟ ایک پہلوان تھے. شیخ زکریا رحمۃ اللہ علیہ نے فضائل صدقات کے اندر ان کی ہدایت کا قصہ لکھا، ان کے راہ راست پر آنے کا قصہ لکھا کہ جنید بغدادی پہلوان تھے، اکھاڑے کے اندر وہ پہلوان شپ کیا کرتے تھے. ایک دفعہ ان کے مقابلے میں ایک بوڑھا آدمی آ گیا، اس نے کہا کہ میں جنید بغدادی سے مقابلہ کروں گا. جنید بغدادی نوجوان، تندرست، قوی الہیکل، عظیم الجثہ، ہاتھی جیسا جسم رکھنے والا، اور اس کے مقابلے میں ایک بوڑھا آ گیا، اور وہ بوڑھے نے چیلنج دیا جنید بغدادی کو پچھاڑنے کا. جنید بغدادی آئے اکھاڑے کے اندر، ان کو اپنی طاقت اور اپنی جوانی کے اوپر ناز تھا، بھرم تھا. انہوں نے اس بوڑھے کو بلایا. جب وہ بوڑھا قریب میں آیا تو جنید بغدادی، کئی راؤنڈ میں وہ مقابلہ ہونا تھا، جنید بغدادی نے اس بوڑھے کو اٹھایا اور اٹھا کر کاندھے پر لے کر شرافت سے زمین پہ لٹا دیا. جیسے ہی لٹایا تو اس بوڑھے نے جنید بغدادی کو اپنے قریب کیا، اور قریب کر کر اس بوڑھے آدمی نے جنید بغدادی کے کان کے اندر کچھ جملے کہے. اس بوڑھے نے یہ کہا کہ دیکھو، میں سید گھرانے سے تعلق رکھتا ہوں، میں تمہارے نبی کی اولاد میں سے ہوں، میں کوئی پہلوان نہیں ہوں جو لڑنے کے لیے تم سے اکھاڑے کے اندر آ گیا، میں بوڑھا ہو چکا ہوں، میں کچھ کر نہیں سکتا. میرے گھر کے اندر میرے بیوی بچے جو نبی کے خاندان سے تعلق رکھتے، کئی دنوں کا ان کا فاقہ ہو گیا، کھانے کے لیے کچھ نہیں ہے ان کو، لہٰذا ان کے کھانے کے بندوبست کے لیے میں یہاں پر اس وجہ سے آیا ہوں کہ اگر اس اکھاڑے کے اندر تم مجھ سے پچھڑ جاؤ گے اور یہاں پر میری جیت کا اعلان ہوگا تو مجھے کچھ انعام ملے گا، اور اس انعام کے ذریعے سے میں اپنے بچے اور اپنے بیوی کے کھانے کا انتظام کر سکوں گا. جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ کے دل کے اندر نرمی آئی، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان کا جب انہوں نے واسطہ دیا، دعائی دی، تو جنید بغدادی تھے شرابی کبابی، الگ ماحول کے تھے. لیکن یہ بڑی خوش نصیبی ہے ہم مسلمانوں کے لیے کہ ہم میں سے کوئی آدمی کسی بھی ماحول کا ہو، اس کے دل و دماغ کے اندر اللہ اور اس کے رسول کی محبت جگہ بنا کر بیٹھی ہوئی ہوتی، اور یہ کمال ہوتا ہے پیدا ہونے والے بچے کے کانوں میں دی جانے والی اذان اور اقامت کا. اگر ہمارا بچہ مکتب میں بھی نہ جائے اور اس کی بچپن کی ساری زندگی فضول کاموں میں گزر جائے، جوانی کے اندر بھی جب وہ جوانی کی دہلیز پر پہنچے تو وہ غلط ماحول کا شکار ہو جائے، لیکن اس کے باوجود جہاں خدا اور اس کے رسول کی شان میں توہین ہوگی، گستاخی ہوگی، یہ بگڑا ہوا تربیت یافتہ بچہ بھی اس کو بگڑی ہوئی تربیت سے آراستہ بچہ بھی اس کو برداشت نہیں کر سکتا. جنید بغدادی کے دل کے اندر بھی خیال آیا تو جان بوجھ کر جنید بغدادی نے اس مقابلے میں اپنے آپ کو ہروا دیا. رات کے اندر خواب میں اللہ کے نبی آئے، آ کر جنید بغدادی سے کہا کہ جنید، آج تم نے ہمارے خاندان کی لاج رکھ لی، آج تم نے ہماری اولاد کا اعزاز کیا، آج کے بعد ہم بھی تمہارے ساتھ اعزاز کریں گے. جب وہ نیند سے بیدار ہوئے ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے، رات میں جب سوئے تھے تو شرابی کبابی جنید تھا، لیکن جب رات میں سو کر نیند سے بیدار ہوئے ہیں صبح، تو اب وہ شرابی کبابی جنید نہیں تھا، بلکہ وہ اللہ کے نبی کے خاندان کا اکرام کرنے کے نتیجے میں اب ولیوں کا سردار اور ولیوں کا امام جنید تھا.
بعد میں جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ اصل میری ہدایت کی جو بنیاد بنی ہے وہ میرے مامو جان کی سکھائی ہوئی بچپن کی تین باتیں ہیں جن تین باتوں نے میرے ہدایت کا کام کیا۔ بچپن کے اندر جنید بغدادی کے جو مامو تھے وہ بڑے عارف باللہ بڑے عالم دین تھے۔ جنید بغدادی کہتے ہیں کہ میں چھوٹا بچہ تھا، میرے مامو جان نے مجھے تین جملے بچپن کے اندر سکھا دیے تھے جب میں بولنا سیکھا تھا۔ پہلا جملہ تھا اللہ حاضری، اللہ تعالیٰ یہاں پر موجود ہے، اور دوسرا جملہ تھا اللہ ناظری، اللہ تعالیٰ مجھے دیکھ رہے ہیں، اور تیسرا جملہ تھا اللہ معی، اللہ تعالیٰ میرے ساتھ میں، اللہ یہاں موجود ہے، اللہ مجھے دیکھ رہے ہیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ میرے ساتھ میں۔ بچپن کے اندر جنید بغدادی کے مامو نے جنید بغدادی کے دل و دماغ کے اندر یہ تین جملے گھول دیے، اور جب یہ تینوں جملے ان کے دماغ کے اندر آ گئے، ظاہر بات ہے کہ جو آدمی یہ سوچے گا کہ یہاں اللہ موجود ہے وہ غلطی کیسے کرے گا؟ دنیا والوں کی نظروں سے ہم اپنے آپ کو چھپاتے ہیں غلطی کرنے کے لیے، کسی کے سامنے انسان غلطی نہیں کرتا کہ بدنام ہو جائے گا۔ جس آدمی کے دل و دماغ میں یہ بات جان گزین ہو بیٹھی ہوئی ہو کہ اللہ تعالیٰ یہاں پر موجود ہے، وہ آدمی اللہ سے شرم کرے گا، غلطی نہیں کرے گا۔ اور اگر انسان اگر ہمت بھی کر لے غلطی کرنے کی، تو جو اگلا جملہ ہے اللہ ناظری، اللہ مجھے دیکھ رہے ہیں، جب انسان کے دل کے اندر یہ تصور آئے گا کہ اللہ مجھے دیکھ رہے ہیں، تو پھر انسان بالکل غلطی نہیں کرے گا۔ اور اگر ان دو باتوں کے باوجود بھی اگر انسان ہمت کر لے اور غلطی کرنے پر آ جائے، تیسرا جو جملہ ہے اللہ معی، اللہ میرے ساتھ میں، جب تک بیٹے کے ساتھ باپ ہوتا ہے غلطی نہیں کرتا، بیٹی کے ساتھ میں ماں ہوتی ہے وہ غلطی نہیں کرتی، کیونکہ تصور ہے ماں ساتھ میں ہے، باپ ساتھ میں ہے، بھائی جان ساتھ میں ہے، بڑے لوگ ساتھ میں ہیں۔ جب انسان کے دل و دماغ میں تصور آ جائے گا اللہ معی والا کہ اللہ تعالیٰ میرے ساتھ میں ہے، تو پھر وہ غلطی کیسے کرے گا؟ ان تین جملوں کے ساتھ جنید بغدادی نے اپنا بچپن گزارا۔ جوانی کی دہلیز میں جب پہنچے تو ماحول تھوڑا سا غلط مل گیا تھا، تھوڑا سا پٹری سے ہٹ گئے تھے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے چونکہ بچپن کے اندر بنیاد مضبوط پڑی تھی، بچپن کے اندر بنیاد مضبوط پڑی تھی، آگے چل کر اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت جنید بغدادی کو پلٹا دیا۔ تو میرے بھائیوں، یہ جو مکاتب ہے، یہ مکاتب ہمارے بچوں کے دل و دماغ کے اندر دین اسلام کی بہتر بنیاد ڈالنے کا وسیلہ ہے۔ دین اسلام کی بہتر بنیاد ان بچوں کے دماغوں کے اندر ڈالی جاتی ہے جب یہ بچے مکتب کے اندر خدا اور اس کے رسول کی معرفت لے کر نکلتے ہیں، اللہ اور اس کے رسول کی پہچان لے کر یہاں سے بچے جاتے ہیں، اور یہ بچے جب عقائد کو سیکھ کر جاتے ہیں، دین اسلام کے بنیادی عقیدے، پھر یہ دنیا کے کسی کونے میں بھی چلے جائے، دنیا کے کسی کالج میں چلے جائے یہ پڑھنے کے لیے، اور دنیا کی کسی یونیورسٹی میں کیوں نہ چلے جائے۔ آپ کو معلوم ہے علامہ اقبال کی تعلیم کہاں ہوئی تھی؟ وہ انگریز جو برٹش سے آ کر پورے ہندوستان کے لوگوں کا لاڈ میکالے کا سلیبس سامنے رکھ کر دماغ بدل دیا تھا، اس انگریز کے ہیڈ کوارٹر میں جا کر علامہ اقبال نے برٹش کے اندر تعلیم حاصل کی تھی، جرمنی کے اندر انہوں نے تعلیم حاصل کی تھی، وہ علامہ اقبال آخر تک نہیں بدلا، اور انگریزی برٹش کے اندر انگریزی ملک کے اندر پڑھنے کے باوجود علامہ اقبال نے کیا کام کیا؟ اس امت کو خواب غفلت سے زندگی بھر جگاتے رہے۔ اسی لیے حضرت مولانا حسین احمد مدنی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے کہ علامہ اقبال ایسی ہستی کا نام ہے، ایسی ذات کا نام ہے کہ نہ اس کی قدر مسلمانوں نے کی نہ کافروں نے کی۔ علامہ اقبال کو نہ انگریزوں نے پہچانا نہ مسلمانوں نے پہچانا، اگر علامہ اقبال کو مسلمان پہچانتے تو آج مسلمان اس پستی میں نہیں رہتے، کیونکہ علامہ اقبال مسلمانوں کو پستی سے اٹھا کر کامیابیوں کی معراج تک پہنچانا چاہتے تھے، اور انگریزوں نے بھی علامہ کو نہیں پہچانا۔ اگر علامہ اقبال کو انگریز جان لیتے تو علامہ اقبال بستر پر نہیں مرتے، پھانسی کے پھندے پر لٹکا دیے جاتے، کیونکہ جو آدمی بھی قوم کو بیدار کرنے کے لیے کھڑا ہوتا ہے سارا دجالی سسٹم اس کے خلاف ہو جاتا ہے۔ علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ گئے تھے وہاں پر، برٹش میں انہوں نے تعلیم لی تھی، اور بیرسٹر ان لا بن کر آئے تھے، بڑے وکیل بن کر آئے تھے۔ آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ مرزا غلام احمد قادیانی نے جب 1892 کے اندر اس نے اپنے نبی ہونے کا دعویٰ کیا پنجاب کے علاقے گرداسپور کے اندر، اور قادیان نامی بستی میں جب اس نے اپنے جھوٹی نبوت کا اقرار کیا، تو اس کے اوپر انگریزی عدالت کے اندر ایک مقدمہ دائر ہوا، مسلمانوں نے اس کے خلاف مقدمہ کیا، اس مقدمے کے اندر مسلمانوں کی جانب سے مقدمے کی پیروی کرنے والے علامہ اقبال تھے، جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کو بچانے کے لیے لڑ رہے تھے،
اور مرزا غلام احمد قادیانی کی جانب سے اس کی جھوٹی نبوت کو ثابت کرنے کے لیے علامہ اقبال کے مقابلے میں جو وکیل تھا وہ آپ کا پنڈت جواہر لال نہرو کا والد تھا موتی لال نہرو. بہرحال تفصیل کا موقع نہیں, بات ختم کر رہا ہوں. علامہ اقبال رحمت اللہ علیہ برٹش میں پڑھنے کے باوجود نہ ان کا ذہن بدلا, نہ ان کا عقیدہ بدلا, اور نہ ان کی سوچ بدلی, نہ فکر بدلی. کیوں؟ کیونکہ علامہ اقبال کی جو تربیت ہوئی تھی بچپن سے, ان کے ماں باپ ان کو بچپن سے اس انداز میں تربیت کرتے تھے. ایک مرتبہ علامہ اقبال کی ماں نے علامہ اقبال کو, جبکہ یہ چھوٹے بالکل 3-4 سال کے بچے تھے, علامہ اقبال کی ماں نے اپنے بچے کو اپنے نانی ان کے نانی یعنی اپنے میکے بھیج دیا. باپ آئے, ایک دن بچہ نہیں تھا, علامہ اقبال کی باپ نے ان کی ماں سے پوچھا کہ بچے کو وہاں پر کیوں بھیج دیا. کہنے لگی کہ نانی کے پاس ہے, چلا گیا, آ جائے گا. ایک ہفتے تک جب بچہ نہیں آیا تو باپ نے اپنی شوہر نے اپنی بیوی سے پوچھا کہ بچے کو وہاں پر کیوں چھوڑ دیا, یہاں پر لے کر آنا چاہیے. تو ماں نے کہا کہ گستاخی معاف, آپ سے مجھے ایک شکایت ہے, آپ کی حرکت کی وجہ سے آج مجھے اپنے لخت جگر کو اپنے سے دور کرنا پڑ رہا ہے. علامہ اقبال کے والد حیرت میں پڑ گئے کہ بھائی بات کیا ہے. تو ماں نے کہا کہ آپ نے بینک کی جاب آپ نے جوائن کی ہے, بینک کے اندر آپ نے ملازمت کو جوائن کیا ہے. میں نے علماء کرام سے معلوم کیا کہ بینک کے اندر نوکری کر کر لی جانے والی تنخواہ حرام ہوتی ہے. اگر وہ پیسہ کما کر لائیں گے اور میں میرے بچے کو وہ پیسہ کھلاؤں گی تو آگے چل کر میرا بچہ خدا اور اس کے رسول کا دشمن نکلے گا. اس لیے آپ کی حرام کمائی سے میں میرے بچے کو بچانے کے لیے اپنے میکے بھیجی ہوں. اس کے بعد علامہ اقبال کے والد کے بھی ہوش ٹھکانے پر آئے, اور اس پاک باز عورت اور اس نیک سینت عورت کے نتیجے میں علامہ اقبال کے والد کا بھی دل پلٹا, دماغ پلٹا. خود علامہ اقبال فرماتے ہیں کہ میرے والد محترم کو میں روزانہ دیکھتا, فجر کی نماز کے بعد تلاوت کرتے, اور عجیب انداز ان کے قرآن مجید کے پڑھنے کا ہوتا. بچپن سے علامہ اقبال دیکھ دیکھ کر جب یہ بھی جوان ہو گئے اور یہ بھی فجر کی نماز کے بعد قرآن پڑھنے کے لیے بیٹھ جاتے تو والد علامہ اقبال کے پاس آتے, آ کر کہتے کہ بیٹا کیا رہے ہو. علامہ اقبال کہتے کہ ابا جان قرآن پڑھ رہا ہوں. علامہ اقبال کے والد کہتے کہ بیٹا تجھے قرآن بھی پڑھنا آتا ہے, کبھی موقع ملے گا تو میں تجھے بتاؤں گا کہ قرآن کیسے پڑھا جاتا ہے. علامہ اقبال کہتے ہیں کہ میرے والد کا یہ جملہ مجھے بے چین کر دیتا, پریشان کر دیتا کہ یہ کیا بات ہے. جب کئی دنوں تک باپ مسلسل یہ بات کہتے رہے تو علامہ اقبال نے ایک مرتبہ والد کو پکڑا اور پکڑ کر کہا کہ آپ کو خدا اور اس کے رسول کا واسطہ ہے, مجھے بتائیے کہ تلاوت کیسی کی جاتی ہے. علامہ صاحب کے والد نے ان سے کہا کہ جب بھی قرآن مجید کی تلاوت کرو تو اس خیال کے ساتھ مت کرو کہ قرآن ہی پڑھ رہا ہوں اور ایک ایک حرف کے بدلے میں 10 نیکیاں ملے گی, بلکہ اس خیال کے ساتھ قرآن پڑھو کہ آج سے 1400 سال پہلے اللہ نے جس طریقے سے اس قرآن کو ضرورتاً اپنے نبی کے اوپر نازل کیا, اس خیال سے پڑھو کہ یہ قرآن بھی اس وقت اللہ تمہارے اوپر نازل کر رہا ہے. آج کہاں ہیں ایسی مائیں, آج کہاں ہیں ایسے باپ. آج بچوں کو یہ تربیت گھروں سے ملنے والی نہیں, اور یہ تربیت تو مکتبوں سے بھی ملنے والی نہیں, یہ تربیت تو آج مدارس سے بھی ملنے والی نہیں. مکاتب کا جو نظام ہے, مدارس کا جو نظام ہے, یا کالجوں یونیورسٹیوں کا یہ جو نظام ہے, یہ نظام آپ کے بچوں کو زیادہ سے زیادہ تعلیم دے سکتا ہے, تربیت نہیں دے سکتا. ان بچوں کو جو تربیتیں ملے گی وہ تربیتیں ماں کی گودوں سے ملے گی. آج ہمارے یہ جو بچے ہیں جب پیدا ہوئے تھے تو تربیتوں سے عاری تھے, آج ان بچوں کو مکتب سے تعلیم مل رہی ہے. ہاں کل جب یہ بچے بڑے ہوں گے اور ان کے خاندان بسیں گے, ان کی اولاد آئے گی, تو اس اولاد کو بچپن سے تربیت ملے گی. اور آج ہم جو معاشرے کے اندر دیکھ رہے ہیں کہ 6 سال 8 سال سے لے کر 22 سال 25 سال تک کا ہمارا نوجوان, آج ایک صاحب مجھ سے سوال کر رہے تھے ان نوجوانوں کے بارے میں کہ کیسا ہوگا ہمارے نوجوانوں کا, ہمارے نوجوان پب جی کے اوپر لگے ہوئے, ٹک ٹاک کے اوپر لگے ہوئے, سوشل سائٹس کے اوپر لگے ہوئے, نیٹ کے فتنے کے اندر مبتلا ہے, مفتی صاحب کیسا ہوگا. میں نے ان سے کہا کہ چھوڑ دیجیے, اب کچھ نہیں ہوگا. آج 8 سال سے لے کر جن بچوں کو مکتب کا نظام نہیں ملا, تعلیم نہیں ملی, 8 سال سے لے کر خاص طور پر 25 سال تک کا جو نوجوان ہے, جو ینگ اسٹار سے اور اس کے آگے کی عمر کے 35 سال تک کے, آج یہ نسل تباہ ہو چکی ہے. اب اس نسل کے سدھرنے کی کوئی اس نسل کے سدھرنے کے کوئی امکانات باقی نہیں رہے, کیونکہ ان کی جو سدھرنے کی عمر تھی اس عمر کے اندر تو ان کو تربیت ملی نہیں. اب یہ عمر کے اس مرحلے پر ہے کہ جہاں پر بگاڑ ان کے دل و دماغ کے اوپر زیادہ کام کرتا ہے, سدھار کام نہیں کرتا. اسی لیے میرے بھائیوں اپنی نسلوں کو بچانا ہے,
اپنی اولاد کو بچانا ہے اور ان کے مستقبل کو ان کے فیوچر کو بچانا ہے. یہ جو مکاتب کا نظام ہے یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا دیا ہوا ایک غیر معمولی نظام ہے. یہ آج کے فتنوں کے دور کے اندر اپنے بچوں کے دین و ایمان کی حفاظت کرنے کے لیے اللہ کی جانب سے ایسی نعمت ہے جو بغیر مطالبے کی اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں دی. بابرکت ہے, مبارکبادی کے مستحق ہے وہ لوگ جو ان مکاتب کا نظام چلا رہے ہیں, اور وہ ماں باپ بھی مبارکبادی کے مستحق ہے جو ماں باپ اپنے بچوں کو ان مکاتب کا حصہ بنائے ہوئے ہیں اور استقامت کے ساتھ اپنے بچوں کی تربیت کی طرف توجہ, اور وہ ساتھی بھی کافی مبارکبادی کے مستحق ہے جو لوگ ان مکاتب کو مستحکم کرنے کے لیے اور ملت کے نونوالوں کی دینی تعلیم اور تربیت کے لیے کوششیں کر رہے ہیں. اللہ تبارک و تعالی ہمیں بھی سمجھ عطا فرمائے اور ساری امت محمدیہ کو سمجھ عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.